आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। जम्मू कश्मीर में तीसरे और आखिरी मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए चुनाव मुहिम जोर शोर से जारी है। कौमी जांच एजेंसी NIA ने इस साल जून में एक बस पर हुए जानलेवा दहशतगर्दाना हमले की तहकीकात के सिलसिले में मुतादिद मकामात पर तलाशी की कार्रवाई शुरू की है। आज आलमी यौम सियाहत मनाया जा रहा है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने कहा कि सियाहत इंसानियत के रिश्ते को मुस्तहकम करती है और अमन के अमल में बड़े पैमाने पर ताउन करती है। शिगेरू इशिबा जापान के अगले वजीर आजम होंगे और क्रिकेट में कानपुर में भारत और बांग्लादेश के दरमियान दूसरा और आखिरी टेस्ट मैच जारी है। अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर में तीसरे और आखिरी मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए चुनाव मुहिम में तेजी आ रही है। इस मरहले के तहत 40 असेंबली हलकों में 1 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। जम्मू के हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा वोटरों को रागिब करने के लिए रैलियां और रोड शो के अलावा लोगों से बातचीत कर रहे हैं। बीजेपी के सीनियर रहनुमा और वजीर आजम नरेंद्र मोदी असेंबली इंतखाबात के तीसरे मरहले में पार्टी की चुनाव मुहिम में तेजी लाने के लिए कल जम्मू पहुंच रहे हैं। जनाब मोदी मौलाना आजाद स्टेडियम में एक अवामी रैली से खिताब करेंगे। दूसरी तरफ कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी आज रामगढ़ के डूनेचक इलाके और छाम के खौर इलाके में 2 रैलियों से खिताब करेंगे। कांग्रेस पार्टी के लीडर प्रियंका गांधी भी कल इंतखाबी रैलियों से खिताब करेंगी। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात का आखिरी मरहला तमाम सियासी पार्टियों के लिए बेहद अहम है। इस मरहले के तहत जिन असेंबली हलकों में पोलिंग होगी उनमें जम्मू डिवीजन के 24 असेंबली हलके और कश्मीर डिवीजन के 16 असेंबली हलके शामिल हैं। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने जम्मू के राजौरी और रियासी जिलों में मुतादिद मकामात पर तलाश की कार्रवाई शुरू की। उसने इस साल जून में एक बस पर हुए जानलेवा दहशतगर्दाना हमले की तहकीकात के हिस्से के तौर पर यह कार्रवाई शुरू की है। ये बस रियासी जिले में शिवखोरी मंदिर से अकीदतमंदों को लेकर आ रही थी कि दहशतगर्दों ने इस पर हमला कर दिया था। आकाशवाणी जम्मू के नामानिगार ने खबर दी है कि NIA की कई टीमें आज सुबह से तलाश की कार्रवाई अंजाम दे रही हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इतवार को दिन में 11 बजे आकाशवाणी पर अपने मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये उनका 114वां माहाना रेडियो प्रोग्राम होगा, जबकि जनाब मोदी के मुसलसल तीसरी मुद्दत के लिए अपना ओहदा संभालने के बाद ये उनका चौथा रेडियो प्रोग्राम होगा। ये प्रोग्राम आकाशवाणी और दूरदर्शन के तमाम नेटवर्क, AIR न्यूज वेबसाइट और न्यूज ऑन AIR मोबाइल ऐप पर बराह रास्त नश्र किया जाएगा। इसके अलावा ये AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO और इत्तलात और नशरियात की वजारत के YouTube चैनलों पर भी बराह रास्त देखा जा सकता है। आकाशवाणी हिंदी नशरिये के फौरन बाद इस प्रोग्राम को इलाकाई जबानों में भी नश्र करेगा। शजरकारी की एक बड़ी मुहिम एक पेड़ मां के नाम के तहत पूरे मुल्क में अब तक 80 करोड़ से ज्यादा पौधे लगाए गए हैं। माहौलियात, जंगलात और आबोहवा की तब्दीली की वजारत ने 80 करोड़ पौधे लगाने से मुताल्लिक अपना जुरतमंदाना और बड़ा हदफ कामयाबी से हासिल कर लिया है। वजारत के मुताबिक ये हदफ हतमी मुद्दत से 5 रोज कबल ही इस माह की 25 तारीख को हासिल कर लिया गया। वजारत ने इस कामयाबी को सरकारी एजेंसियों, मकामी बिरादरियों और मुख्तलिफ मुताल्लिका फरीकों के ताउन पर मबनी कोशिशों से मंसूब किया है। दौलत मुश्तरका पार्लिमानी तंजीम CPA भारतीय खित्ता जोन 3 की सालाना 21वीं कॉन्फ्रेंस आज मिजोरम के आइजवाल में शुरू हो गई। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला इस 2 रोजा कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। जनाब बिरला और राज्यसभा के नायब चेयरमैन हरिवंश नारायण सिंह के हमराह मुतादिद मुअज्जिजीन इस मीटिंग में शिरकत करने के लिए कल आइजवाल पहुंचे। ये सालाना कॉन्फ्रेंस मुख्तलिफ मुल्कों के कानून साज लीडरों, पॉलिसी साजों और शराकत दारों को एक साथ लाती है। इसका मकसद बाहमी इश्तराक ताउन को फरोग देना, बेहतरीन तौर तरीकों का तबादला करना और कानून साजी से मुतालिक अहम चैलेंजों को हल करना है। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं।
عالمی اختراعی اشاریے 2024 میں بھارت اپنی کارکردگی بہتر بناتے ہوئے 133 عالمی معیشتوں میں اب 39ویں مقام پر آ گیا ہے۔ کامرس اور صنعتوں کے مرکزی وزیر پیوش گوئل نے اعلان کیا ہے کہ وسطی اور جنوبی ایشیا کے خطے میں 10 معیشتوں میں بھارت اول مقام پر ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب گوئل نے وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت اور ان کی رہنمائی میں قابل قدر کامیابیوں کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کم متوسط آمدنی والی معیشتوں میں سر فہرست ہے، جبکہ عالمی دانشورانہ املاک تنظیم اور سائنس اور ٹیکنالوجی کلسٹر درجہ بندی میں چوتھے مقام پر ہے۔ عالمی اختراعی اشاریے کی درجہ بندی میں بھارت کا اوپر آنا ایک نمایاں پیش رفت ہے، کیونکہ بھارت 2015 میں 81ویں مقام پر تھا۔ عالمی دانشورانہ املاک تنظیم کے جائزے کے مطابق سوئٹزرلینڈ، سویڈن، امریکہ، سنگاپور اور برطانیہ دنیا کی سب سے زیادہ اختراعی معیشتیں ہیں، جبکہ چین، ترکی، بھارت، ویتنام اور فلپائنز ان ملکوں میں شامل ہیں جو گزشتہ 10 سال میں تیزی کے ساتھ اوپر آئے ہیں۔ آج دنیا بھر میں سیاحت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ لوگوں کو جوڑنے اور معیشتوں کو تقویت پہنچانے میں سیاحت کے رول کو اجاگر کرنے کے لیے ہر سال 27 ستمبر کو یہ دن منایا جاتا ہے۔ اس سال کا موضوع ہے سیاحت اور امن۔ مستقبل کی نسلوں کے لیے زیادہ پائیدار اور مساویانہ سیاحتی صنعت کو فروغ دینا بھی اس کا مقصد ہے۔ اس موقع پر سیاحت کی وزارت ترقی اور عالمی ہم آہنگی کو بڑھاوا دینے میں سیاحت کے اہم رول کو اجاگر کرے گی۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نئی دلی میں ایک تقریب سے خطاب کیا۔ اس موقع پر سیاحت کی وزارت سیاحت سے متعلق بہترین ٹورسٹ ولیج ایوارڈز جیتنے والوں کا اعلان بھی کیا گیا۔ ادھر سیاحت کی وزارت کی ڈائریکٹر جنرل مگدھا سنہا نے آکاشوانی کے ساتھ خصوصی گفتگو میں کہا کہ ذمہ دارانہ اور پائیدار سیاحت وقت کا تقاضا ہے۔ محترمہ سنہا نے دنیا بھر میں امن اور خوشحالی کے لیے ایسی سیاحت پر توجہ مرکوز کیے جانے پر زور دیا جس میں دیہی خواتین، نوجوان اور مقامی برادری قائدانہ رول ادا کرے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے کہا ہے کہ سیاحت انسانیت کے رشتے کو مستحکم کرتی ہے، جس کی اس وقت شدید ضرورت ہے۔ آج نئی دلی میں سیاحت کے عالمی دن کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جناب دھنکڑ نے یہ بات کہی۔ سیاحت کے امن کے عمل میں بڑے پیمانے پر تعاون کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پوری دنیا امن کی خواہاں ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے کہا کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں کوئی تنازع کرۂ ارض کے ہر حصے کے لیے ایک اذیت ہے، کیونکہ اس سے سپلائی چین میں خلل پڑتا ہے۔ جناب دھنکڑ نے زور دیا کہ اس سال عالمی یوم سیاحت کا موضوع سیاحت اور امن بہت اہمیت رکھتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ موضوع بھارت کے لیے بھی موضوع ہے، جو سب سے بڑی متحرک اور فعال جمہوریت ہے اور جو انسانی آبادی کے چھٹے حصے کا مسکن ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے عالمی یوم سیاحت کو عالمی اقتصادی ترقی، سماجی ترقی اور ثقافتی تبادلے پر سیاحت کے گہرے اثرات کو اجاگر کرنے والا دن قرار دیا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج سوراشٹر اور کچھ، کونکن، گوا اور مدھیہ مہاراشٹر میں کہیں تیز اور بہت تیز بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ بہار میں جنوب مغربی مانسون ایک بار پھر سرگرم ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ریاست میں موسلادھار بارش ہو رہی ہے۔ ریاست کے متعدد علاقوں میں شدید بارش ہو رہی ہے۔ جاپان میں لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈر شیگیرو ایشیبا ایک زبردست مقابلے میں اپنی پارٹی کی قیادت حاصل کرنے کے بعد ملک کے وزیر اعظم بننے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ جناب ایشیبا سخت گیر قوم پسند لیڈر سنائے تکائیچی کے خلاف صدارتی دوڑ میں 215 ووٹ حاصل کرنے کے بعد فاتح کے طور پر ابھرے ہیں۔ کرکٹ میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان 2 میچوں کی سیریز کا دوسرا آخری ٹیسٹ میچ کانپور میں کھیلا جا رہا ہے۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے تک بنگلہ دیش نے اپنی پہلی اننگز میں 3 وکٹ پر 80 رن بنا لیے تھے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ جموں کشمیر میں تیسرے اور آخری مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے چناؤ مہم زور شور سے جاری ہے۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے اس سال جون میں ایک بس پر ہوئے جان لیوا دہشت گردانہ حملے کی تحقیقات کے سلسلے میں متعدد مقامات پر تلاشی کی کارروائی شروع کی ہے۔ آج عالمی یوم سیاحت منایا جا رہا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے کہا کہ سیاحت انسانیت کے رشتے کو مستحکم کرتی ہے اور امن کے عمل میں بڑے پیمانے پر تعاون کرتی ہے۔ شیگیرو ایشیبا جاپان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے اور کرکٹ میں کانپور میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا اور آخری ٹیسٹ میچ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔